बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं इरफान हाशमी और आपको प्रोग्राम में खुश आमदीद कहता हूं। व्यूअर्स, सबसे पहले आज की अहम खबरें और चंद अहम सवालात। इस्टेब्लिशमेंट को पैगाम देना चाहता हूं कि वो होश के नाखून लें। इमरान खान ने 4 साजिशों से पर्दा उठा दिया है। व्यूअर्स, इसकी तफसील मैं आपके सामने रखूंगा। और फिर ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी इंतखाबात, इमरान खान का एक बड़ा ऐलान क्या है ये भी हम आपको बताएंगे। और फिर शेर अफजल मरवत की इमरान खान से सुलह के बाद इमरान खान ने शेर अफजल मरवत को कौन सी बड़ी जिम्मेदारी दे दी, इसकी मुकम्मल तफसील भी शामिल करेंगे व्यूअर्स आज की इस नशिस्त के अंदर। और फिर चीफ जस्टिस के खिलाफ कार्रवाई का आगाज, जनरल बाजवा के खिलाफ कार्रवाई का अंदिया, और फिर ख्वाजा आसिफ को जनरल बाजवा के खिलाफ बात करने से किसने रोका, ये शटअप कॉल किसकी तरफ से आई, इसकी तफसील आपके सामने रखेंगे व्यूअर्स आज के इस प्रोग्राम में। और फिर जलसा हर सूरत होगा, शेर अफजल मरवत क्या कहते हैं। और फिर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के 9 रहनुमाओं ने चीफ जस्टिस को एक खत लिखकर उनका इलेक्शन ट्रिब्यूनल्स वाले केस से अलग होने का मुतालबा कर दिया है। व्यूअर्स, सबसे पहले आपको बताएं कि अल-कादिर ट्रस्ट केस की समाअत हुई और इमरान खान की हमेशा की तरह सहाफ़ियों से गुफ्तगू हुई। इस गुफ्तगू को रोकने की कोशिश भी की गई, लेकिन इमरान खान ने जो सियासी गुफ्तगू है वो सहाफ़ियों से की और पाकिस्तान के खिलाफ, तहरीक इंसाफ के खिलाफ जो 4 साजिशें हुई हैं इससे पर्दा उठाया। खान साहब ये कहते हैं कि फैज़ हमीद की गिरफ्तारी पर ना मैं डरा हूं और ना ही मैं घबराया हूं। अगर डरा होता तो मैं 9 मई साने के हवाले से जुडिशल कमीशन बनाने का कभी भी मुतालबा ना करता। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के अंदर से और खान साहब के बयानात के अलावा भी वो लोग जो इंडिपेंडेंट जर्नलिस्ट जाकर खान साहब के मुकदमात की जो कवरेज करते हैं, या फिर इसके साथ साथ जनरल फैज़ हमीद, ISPR, इस्टेब्लिशमेंट, ताकतवर हल्के, इनके साथ काफ़ी अरसे से जुड़े हुए और वहाँ से भी खबरें निकाल कर लाते हैं, वो भी मुसलसल ये बात कर रहे हैं कि इमरान खान का अगर आप जनरल फैज़ हमीद के साथ ताल्लुक़ जोड़ने की कोशिश करेंगे, बीइंग द प्राइम मिनिस्टर उनका ताल्लुक़ था, लोग गुफ्तगू करते हैं। हाँ, देखना ये होगा कि आपने अपने 2 साल के हल्फ के दौरान, यानी आप सियासत में हिस्सा नहीं लेंगे, अगर कुछ ऐसा किया, पॉलिटिकल मैनूवरिंग की, अपने इख्तियारात का इस्तेमाल किया और उसके ज़रिए किसी को फ़ायदा पहुंचाने की कोशिश की, तो जो फ़ायदा पहुंचाया गया उस पर कार्रवाई नहीं होगी, बल्कि हल्फ की खिलाफ वर्जी पर कार्रवाई होगी। और लोग कोशिश कर रहे हैं कि किसी तरह तरीक़ाकार एक अपना कर इमरान खान के खिलाफ एक बयानिया बनाया जाए, लेकिन बयानिया बनेगा उस वक्त जब आपके पल्ले कुछ होगा। आप इमरान खान को पाकिस्तान की अदालतों में 9 मई के हवाले से कसूरवार साबित नहीं कर सके। 1.5 बरस के अंदर एक गवाह, एक सबूत, एक ऑडियो या एक वीडियो आपने अदालतों में पेश नहीं किया। मैंने इससे पहले भी खान साहब चूँकि बार बार ये बात आप कर रहे हैं, तकरीबन मेरा ख्याल है कि 8-9 माह पहले ये मैंने बात कही थी कि सबूत मिटा दिए गए और जो CCTV फुटेज है वो मौजूद नहीं है। सबसे बड़ा सवाल पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लिए ये होगा कि आप अदालत जाएं और 9 मई में जहां जहां पर भी हमले हुए उसकी CCTV फुटेज चूंकि एक एविडेंस है, इसे अदालत से रुजू किया जाए और पिटीशन ये दायर की जाए कि 9 मई के सबूत हमारे हवाले किए जाएं। एक एविडेंस है और इन एविडेंस की बुनियाद पर ये 9 मई का बयान गिर जाएगा, क्योंकि अगर सबूत कहीं पर मौजूद नहीं है और अगर आप आईनी और कानूनी रास्ता अख्तियार करेंगे तो यकीनन आपको इसका एक फ़ायदा ये पहुंचेगा कि 9 मई के केसेस जब भी लगेंगे उसमें ये मामला ज़रूर आएगा और अदालतों में जब ये पिटीशन कम अज़ कम दरख्वास्त की होगी तो आप ज़रूर कहेंगे और इसे कानूनी एक दलील के तौर पर पेश कर सकते हैं कि हम तो पहली अदालतों में गए हुए हैं कि वो रिकॉर्ड लेकर आएँ, वो सबूत लेकर आएँ जिसे मिटाया गया। और हमें खदशा ये है कि इमरान खान के हक़ में जो CCTV फुटेजेस हैं जिनका हम बार बार कह रहे हैं एक सबूत है, और अगर इसके अंदर टेम्परिंग की गई तो यकीनन ये 9 मई का जो बयानिया हमारे खिलाफ बना रहे हैं ये बयानिया सच साबित करने की कोशिश करेंगे, लेकिन हमारा डिफेंस ये है कि उसको पेश किया जाए। वैसे इस्टेब्लिशमेंट को पैगाम खान साहब ने क्या दिया, वो ये कहते हैं कि होश के नाखुन लें, देख लें मुल्क तबाही की तरफ जा रहा है। इस्टेब्लिशमेंट से अपील करता हूं और पैगाम है कि आप मुल्क को नुकसान की तरफ लेकर जा रहे हैं, खुदा के लिए बाज आ जाएं। इस्टेब्लिशमेंट से कहता हूं कि आप फ्रॉड लोगों को बिठाकर मुल्क और इदारों को तबाह कर रहे हैं। आप अगर पाकिस्तान के सियासी हालात का जायज़ा लेना, जब भी इस मुल्क के अंदर व्यूअर्स कभी भी कोई जमहूरी हुकूमत आई है, ताकतवर हल्के पाकिस्तान के जो इक़्तिदार में बैठे हुए लोग हैं, सियासी जमातें हैं, वो इस कोशिश में लग जाती हैं कि किसी तरह मरकज़ पे कब्ज़ा किया जाए, अपनी हुकूमत को मजबूत किया जाए। तो हुकूमतें अवाम की तरक्की से मजबूत होती हैं, मकबूलियत
عمران خان کی اگر آج موجود ہے تو وہ ظلم اور زیادتی جو عمران خان کے ساتھ کی گئی، اور عمران خان جس طرح سے ان لوگوں کو بے نقاب کرتا رہا، عوام اس بیانیے کے ساتھ کھڑی ہے، اس حقیقت کے ساتھ کھڑی ہے۔ ایسا نہیں ہو سکتا کہ آپ ڈیلیں کریں پاکستان کے طاقتور حلقوں کے ساتھ اور باہر بھاگ جائیں۔ ہم نے ویورز اس پورے جمہوری عمل میں جو پاکستان کے اندر کئی برس سے ایک تماشا، جمہوری عمل کا تماشا ہے، ہمیشہ یہ دیکھا کہ اقتدار میں آنے والا گٹھ جوڑ کرتا ہے اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ یا پھر اس کی لڑائی ہو جاتی ہے۔ اس پورے عرصے میں پاکستان کا کسی کو کوئی خیال نہیں۔ جسٹ امیجن کریں، پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ، طاقتور حلقے، پاکستان کی تمام سیاسی جماعتیں اگر مل کر پالیسیز بنائیں تو کیا ہم اس بجلی کے بحران پر قابو نہیں پا سکتے؟ پا سکتے ہیں، لیکن آج بھی بجلی کے اوپر سیاست ہو رہی ہے۔ کمال صاحب یہ کہتے ہیں کہ باؤ جی آپ نے جو حکم پنجاب کے لیے دیا، اگر شہباز شریف اس کے حکم کا اعلان کرتے تو بہتر ہوتا، لیکن انہوں نے نہیں کیا۔ پھر مریم کودی کہ ہم نے پیسہ دیا۔ ارے پیسہ بھی تو آپ لوگوں کے، یعنی جتنے بھی سیاستدان ہیں ان کی آئی پی پیز کو جا رہے ہیں۔ قوم کو یہ بھی بتائیں کہ اگر 45 ارب جتنے بھی آپ نے پیسے بتائے، اگر وہ پنجاب حکومت کے بجٹ سے گیا پیسہ اور آپ عوام کو کہہ رہے ہیں ہم نے آپ کو ریلیف دے دیا، وہ بھی پیسہ عوام کا تھا، اور جو لوٹا جا رہا ہے وہ بھی پیسہ عوام کا ہے۔ یعنی عوام کا پیسہ عوام کو ریلیف سبسڈی کی شکل میں آپ دے کر کہتے ہیں کہ ہم نے آپ کے اوپر احسان کیا۔ احسان کوئی نہیں کیا۔ خان صاحب نے چیف جسٹس کے ریمارکس پر ایک رد عمل دیا جائے، اور وہ یہ کہتے ہیں کہ چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ نے 190 ملین پاؤنڈ کیس کے حوالے سے کچھ ریمارکس دیے۔ اس کے بعد بیرسٹر گوہر اور لطیف کھوسہ نے تفصیلی پریس کانفرنس بھی کی، اور آج عمران خان نے چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کو جواب دیا کہ چیف جسٹس کے 190 ملین پاؤنڈ ریفرنس سے متعلق ریمارکس سے واضح ہے کہ انہوں نے جج کو واضح پیغام دیا کہ ہمارے خلاف یہ ریفرنس چیف جسٹس کے 23 نومبر کو دیے گئے آرڈر کے باعث بنا۔ یہاں ریفرنس چل رہا ہے اور چیف جسٹس اس پر ریمارکس کیسے دے سکتے ہیں؟ یعنی آپ نے اپنی جانبداری کا باقاعدہ طور پہ مظاہرہ کیا۔ یہ سب کچھ صرف چیف جسٹس کی ایکسٹینشن اور 2/3 اکثریت حاصل کرنے کے لیے کیا جا رہا ہے۔ چیف جسٹس نے ہماری 3 مزید وکٹیں گرا دی۔ ویورز 4 سازشوں کا ذکر جو ہے وہ خان صاحب کی طرف سے کیا گیا۔ خان صاحب یہ کہتے ہیں کہ فیض حمید نے 9 مئی کی سازش کی۔ ایسا نہیں، سازش پاکستان تحریک انصاف کے خلاف ہوئی۔ پہلی سازش یہ تھی کہ جنرل باجوہ نے نواز شریف کے کہنے پر جنرل فیض کو ہٹایا۔ دوسری سازش یہ تھی کہ ہماری حکومت میں جنرل باجوہ نے حسین حقانی کو $35,000 میں لابنگ کے لیے ہائر کیا۔ حسین حقانی کے بعد ڈورن لو کا معاملہ آیا اور ہماری حکومت گرا دی گئی۔ تیسری سازش یہ تھی کہ چیف جسٹس کو انکوائری کا کہا گیا، لیکن بجائے انکوائری کے ہم مظلوموں پر سائفر کا کیس کر دیا گیا۔ ہمارے خلاف تیسری سازش 9 مئی تھا، یہ کیس 1 گھنٹے میں ختم ہو سکتا ہے، صرف یہ پتہ کروائیں کہ میری گرفتاری کا حکم کس نے دیا اور CCTV فوٹیج سامنے لے آئیں۔ ہمارا مطالبہ ہے کہ 9 مئی کی جوڈیشل انکوائری کروائیں، لیکن اسٹیبلشمنٹ کبھی بھی ایسا نہیں کرنے دے گی۔ اور چوتھی سازش 8 فروری کا الیکشن تھا جس میں ہمارا مینڈیٹ چوری کیا گیا۔ ہمیں الیکشن جس طرح سے چوری کیا گیا، ہم اس کی تحقیقات کا مطالبہ کرتے ہیں۔ چیف جسٹس سکندر سلطان راجہ، ان دونوں کے خلاف انکوائری ہونی چاہیے۔ چیف جسٹس سکندر سلطان کی تعریفیں کرتے نہیں تھکتے۔ ملک میں سب کچھ یک طرفہ چل رہا ہے۔ عمران خان کا جیل میں جو گرفتاریاں ہوئی ہیں جی، اس کے اوپر بھی ایک رد عمل آیا، اور وہ یہ کہتے ہیں کہ زلفی بخاری سے رابطے کے لیے فون کی آپ کو ضرورت نہیں ہے، اور اگر آپ نے کسی سے فون پہ بات کرنی بھی ہو تو یہ کیسے ممکن ہوگا، کیونکہ جیل میں جیمرز لگے ہوئے ہیں، موبائل فون نہیں چلتے۔ لیکن عمران خان کے اوپر سہولت کاری جس طرح سے وہ حاصل کرتے رہے اور جن لوگوں نے ان سے رابطہ کیا، اس کا الزام لگایا جا رہا ہے۔ پھر خان صاحب یہ بھی کہتے ہیں کہ میں نے کوئی چیز باہر بھیجی ہوتی یا کوئی چیز کسی سے باہر پبلش کروانا ہوتی تو میرے پاس روز وکلا اور پارٹی لیڈرز ملاقات کے لیے آتے ہیں۔ میں آج بھی وکلا کے ذریعے آرٹیکل باہر بھجوا سکتا ہوں، اس کے لیے کسی جیل افسر کی ضرورت نہیں ہے۔ زلفی بخاری کو پیغام دینے کے لیے موبائل کی ضرورت نہیں، وکلا اور پارٹی لیڈرز کے ذریعے اسے بھجوایا جا سکتا ہے۔ نواز شریف نے یہ بھی کہا کہ سارا معاشی نظام پاکستان تحریک انصاف نے خراب کیا، ہم پر الزامات لگائے۔ نواز شریف کے الزامات پر صرف اکنامک سروے اور پاکستان کو پڑھ لیں، نون لیگ والے $19.5 ارب کا خسارہ چھوڑ کر گئے، اس لیے ہمیں IMF کے پاس جو ہے وہ جانا پڑا۔ ویورز، میڈیا، سوشل میڈیا اور انٹرنیٹ پر پابندی سے ملک کو اب تک $500 ملین کا نقصان پہنچایا گیا۔ خان صاحب نے یہ بھی بات کہی، اور پھر بھارت کی صرف IT ایکسپورٹ اگر آپ دیکھیں نا تو وہ تقریباً کوئی $160 ارب بنتی ہے۔ یہ کمپیریزن ہے پاکستان اور بھارت کا۔
اب بشرا بی بی کا جو چیپٹر ہے نا، یہ بڑا سینسٹیو اس لیے بھی ہو گیا کہ بشرا بی بی باہر نہیں نکلتی۔ 9 مئی میں ان کے اوپر یہ الزام لگایا گیا کہ یہ بھی ملوث تھی، ایک کیس بنایا جاتا ہے اور پھر اسٹیبلشمنٹ کو یہ پیغام خان صاحب کی طرف سے دیا گیا کہ ابھی بھی وقت ہے، ملک کو تباہی سے بچائیں اور تباہی کی طرف آپ نہ لے کر جائیں۔ ویورز، آپ کو یاد ہوگا کہ خان صاحب نے آکسفورڈ یونیورسٹی کے جو وائس چانسلر کے انتخابات پر ایک زلفی بخاری کو ایک انتہائی اہم ٹاسک دیا ہے اور ہدایت کر دی ہے کہ وہ جو پیپرز ہیں وہ جمع کروائیں، اور دوسری جو امپورٹنٹ چیز ہے، جیل میں موبائل جیمرز نصب ہیں، موبائل فون نہیں چلتا، یہ وچ ہنٹ جو ہے وہ صرف کیا جا رہا ہے، یعنی ان لوگوں کے پاس کچھ اور نہیں ہے۔ اور خان صاحب نے نا ایک لفظ استعمال کیا کہ یہ بونتھل گئے ہیں، یعنی گھبرا گئے ہیں، اور اب انہیں کچھ سمجھ نہیں آ رہی کہ ہم نے 9 مئی کے بیانیے کو کس طرح اپنی مرضی کے انجام تک پہنچانا ہے، اور پھر پاکستان تحریک انصاف کو مزید کمزور کرنے کے لیے ہم کیا کریں گے۔ سرکار آنکھیں کھولیں، چونکہ وہ کمزور نہیں ہوئی، وہ آج پہلے سے زیادہ مقبول ہے اور زیادہ تگڑی ہے اور میدان کے اندر موجود ہے۔ اب یہ سوال یہ ہے کہ کیا شیر افضل مروت کے شکوے دور ہو گئے ہیں؟ جیل کے باہر میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے شیر افضل مروت نے کہا جی کہ آج 3 ماہ کے بعد عمران خان سے میری ملاقات ہوئی ہے، میں نے ہاتھ ملایا تو بانی پی ٹی آئی نے گلے لگایا اور 2 طرفہ جو ہمارے شکوے تھے اس کا تبادلہ بھی ہوا۔ اور پھر شیر افضل مروت نے یہ بھی بتایا کہ بیرسٹر گوہر کے سامنے 22 اگست کے جلسے سے متعلق ذمہ داری مجھے سونپی گئی ہے۔ اور پھر شیر افضل مروت یہ بھی کہتے ہیں کہ باڈی سے اختلافات عمران خان کے کہنے پر میں نے ختم کر دیے اور تمام پارٹی رہنماؤں سے متعلق دیے گئے ریمارکس پر میں معذرت خواہ ہوں۔ ویورز، ایک جو چیز ان کی طرف سے یہ بھی کہی گئی کہ میڈیا نے یہ کلیم کیا تھا کہ انہیں پارٹی سے نکال دیا گیا۔ سر، ہم کلیم نہیں کر رہے تھے، آپ کی اپنی پارٹی کے اندر سے یہ خبریں آ رہی تھی، نوٹیفیکیشن جاری ہوئے اور دھڑے بندی تھی، لیکن یہ جملہ جو انہوں نے آج کہا کہ سب کچھ بڑھ گیا، سارے کا سارا سب کچھ جو ہے کہاں ہے وہ میڈیا، اور بڑھ گیا، سب کچھ بڑھ گیا، یہ ان کے الفاظ تھے۔ اور عمران خان اور میری محبت کوئی چگلیوں سے دور نہیں کر سکتا، خان میرا لیڈر ہے اور ہمیشہ رہے گا۔ اب ملک گیر جو تحریک ہے وہ چلنے جا رہی ہے، اور شیر افضل مروت کی واپسی کے بعد اب یہ 22 اگست کے جلسے کی بھی ذمہ داری شیر افضل کو سونپ دی گئی ہے۔ شیر افضل مروت نے 8 فروری کے الیکشن میں بھی پاکستان تحریک انصاف کی ملک بھر میں کیمپین کی، اور ایک بار پھر عمران خان جیل میں بڑے جلسوں اور تحریک کا عندیہ انہوں نے دے دیا ہے، اور ایسے میں شیر افضل مروت پارٹی کا ایک اہم اثاثہ جو ہے ثابت ہو سکتے ہیں، کیونکہ ہم نے یہ چیز 8 فروری میں دیکھی تھی الیکشن سے پہلے جتنے بھی انہوں نے کیمپینز کی۔ ویورز، اب سماعت میں کیا ہوا؟ اڈیالہ جیل میں جی 190 ملین پاؤنڈ ریفرنس کی سماعت ہوئی، اور تفتیشی افسر عمر ندیم کے بیان پر 6ٹی مرتبہ بھی جرا مکمل نہیں ہو سکی، اور وکلا صفائی نے آج کی سماعت ملتوی کرنے کی استدعا کی۔ عدالت نے آئندہ سماعت پر جرا مکمل کرنے کی ہدایت کرتے ہوئے سماعت 21 اگست تک اسے ملتوی کر دیا ہے۔ اور ویورز، آپ کو یہ بھی خبر دیں کہ چیف جسٹس کے خلاف کارروائی اور باجوہ کے خلاف کارروائی کا بھی عندیہ ہے۔ عطا تارڑ صاحب نے جی اسلام آباد میں ایک پریس کانفرنس کی، اور وہ یہ کہتے ہیں کہ نواز شریف نے ہمیشہ عوام کی خدمت کی ہے، نواز شریف کی قیادت میں پنجاب حکومت نے عوام کے لیے ریلیف کا قدم اٹھایا، پنجاب حکومت کے اس اقدام سے صارفین کو گرمی کے مہینوں میں سہولت ہوگی۔ جنرل فیض کی گرفتاری کے بعد معاملات آگے چلے، فوج نے شفاف تحقیقات کی، اندرونی تحقیقات کا فوج کا اپنا میکانزم ہے، تحقیقات کا دائرہ کار بڑھتا ہوا ہمیں نظر آ رہا ہے۔ پھر انہوں نے یہ بھی کلیم کیا کہ عمران خان نے ملک میں تقسیم، نفرت اور انتشار کی سیاست کی، تمام سازشوں کی سرغنہ بانی پی ٹی آئی تھے، عمران خان کی سہولت کاری فیض حمید اور باقی افسران کر رہے تھے۔ پاکستان تحریک انصاف حکومت میں چیف جسٹس کی اہلیہ کو کٹہرے میں کھڑا کیا گیا تھا، اور پاکستان تحریک انصاف نے جو مہم شروع کی تھی میں آپ کو بتا دوں گا وہ اس میں کامیاب نہیں ہوئے۔ اب یہ جو وہ بتانا چاہ رہے ہیں یا بتائیں گے یا پتہ نہیں کب بتائیں گے، لیکن انہوں نے ایک پوری چارج شیٹ جو ہے وہ جسٹس ثاقب نثار اور پھر اس کے علاوہ باقی لوگوں کے اوپر جو ہے وہ عائد کی ہے۔ ویورز، وہ یہ بھی کہتے ہیں کہ جو انتشار پھیلائے گئی اس کا انجام یہی ہوگا، باقی اداروں کو بھی خود احتسابی کرنی چاہیے، ثاقب ہو یا نثار ہو یا جو بھی ہو، معاملات آگے بڑھیں گے۔ کیا اب باجوہ صاحب کے خلاف جو ہے وہ کارروائی کی جا رہی ہے؟ ویورز، آپ کو بتا دیں کہ خواجہ آصف کو وہ مسلسل کیا کر رہے تھے، وہ جنرل باجوہ کے حوالے سے گفتگو کر رہے تھے، اور انہوں نے ان تمام جو خفیہ میٹنگز ہیں ان کا بھی حوالہ دیا کہ کون کہاں بیٹھا تھا، کون اس میں موجود تھا، کیا کہا گیا، کس کے تعلق جو تھے وہ نواز شریف کے ساتھ تھے۔ 1980s کا حوالہ دیا گیا، اور تعلقات سوسر صاحب کے ان کے ذریعے پاکستان کا آرمی چیف جو ہے اس کا انتخاب کیا جا رہا ہے، تقرری نہیں، تعیناتی نہیں، بلکہ انتخاب کیا جا رہا ہے کہ ہم نے کس کو
सेलेक्ट करके उस कुर्सी पर बिठाना है। शहबाज शरीफ साहब की हुकूमत साबिक आर्मी चीफ रिटायर्ड कमर जावेद बाजवा पर वज़ीर दिफा ख्वाजा आसिफ की तनकीद की वजह से इस वक्त बेचैन नजर आती है। ये भी एक स्टोरी में क्लेम किया गया है इंसार अब्बासी साहब की, और फिर वो ये भी कहते हैं कि एक अहम वफाकी वजीर ने नाम जाहिर ना करने की शर्त पर दी न्यूज़ को ये बताया कि वजीर दिफा ने जो कहा वो शहबाज हुकूमत की पॉलिसी है और ना ही नून लीग की। जनरल बाजवा पर तनकीद के लिए हुकूमत की कोई पॉलिसी नहीं, जबकि हर कोई इस बात पर तवज्जो मरकूज किए हुए है कि जनरल फैज़ ने क्या कुछ किया है और वो कैसे आर्मी एक्ट की खिलाफ वर्जी करते हुए पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की क़यादत के साथ राब्तों में रहे। और फिर व्यूअर्स ये भी क्लेम किया गया कि आम ओहदे पर फाइज नून लीग के एक और जरिए ने यह बताया कि ख्वाजा आसिफ अब शायद जनरल बाजवा के हवाले से मजीद बात नहीं कर पाएंगे। जब उनसे पूछा गया कि क्या ख्वाजा आसिफ को वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ या नून लीग के कायद मियां मोहम्मद नवाज शरीफ की जानिब से ऐसा करने से रोका गया, तो जरिए ने यह कहा कि उन्हें इस बारे में इल्म नहीं, लेकिन उन्होंने ये भी कहा कि मेरे ख्याल में वज़ीर दिफा को खामोश रहने की दरख्वास्त की गई है। चूँकि व्यूअर्स ख्वाजा आसिफ इमरान खान के दुश्मन नहीं हैं, बल्कि दोस्त बनकर वो सामने आए और उन्होंने इमरान खान को पूरे केस के अंदर ये जो है ना एक क्लीन चिट दे दी है कि जनरल बाजवा के ताल्लुकात बाऊजी के साथ किस किस्म के थे और बाऊजी ने किस किस्म की गारंटीज ली, बाऊजी की एक्सटेंशन जो उन्होंने दी और उससे लेकर मुल्क से जाना, मुल्क से आना और इसका इंतखाब काफ़ी मदद की है जी इन्होंने। और एक और जो स्टोरी है ना हामिद मीर साहब की, अगर आप वो पढ़ें तो आपको ये पता चलेगा कि उसमें भी ये क्लेम किया गया कि जनरल फैज़ ना सिर्फ इमरान खान को इस्तेमाल कर रहे थे, बल्कि जनरल बाजवा भी इमरान खान को इस्तेमाल करते हुए नजर आए और दोनों का एक ही टारगेट था कि किसी तरह, एक का टारगेट था एक्सटेंशन ली जाए और दूसरे का टारगेट ये था कि किसी तरह आर्मी चीफ जो है बना जाए। क्योंकि इनका प्लान ये था कि अगर जनरल बाजवा को एक्सटेंशन मिल जाती है तो बहुत सारे जो उस वक्त आर्मी चीफ बनने की लाइन में जितने भी जनरल्स थे उनमें सीनियरिटी लिस्ट के अंदर जनरल फैज़ का नाम ऊपर आ जाता तो वो आसानी से आर्मी चीफ बन सकते थे। लेकिन ये दावे एक तरफ से किए जा रहे हैं ऐसे वक्त में जब फैज़ हमीद के खिलाफ कोर्ट मार्शल की कार्रवाई की जा रही है और जनरल बाजवा इस वक्त मुल्क के अंदर मौजूद नहीं है। और ये जो इनेक्सेस था इसके ऊपर पूरी जो आपको मीडिया इंडस्ट्री, पाकिस्तान के सियासतदान जो हैं वो अपना अपना दुकान खोलकर जिस तरह से सौदा बेच रहे हैं वो आपके सामने है। लेकिन पाकिस्तान के अंदर जो इस वक्त मसाइल हैं इनकी निशानदही कोई नहीं कर रहा। पाकिस्तान के अंदर बिजली का जो एक बहरान पैदा हुआ उसका हल क्या निकाला गया? हल ये नहीं है कि पंजाब को आप 2 महीने के लिए बिजली में सब्सिडी दे दें और 500 यूनिट वाला जो मामला आपने उठाया, परमानेंट हल क्या है हुकूमत के पास मौजूद नहीं है। वफाक दीगर सूबों के साथ इस वक्त सियासत करता हुआ नजर आ रहा है और आपके सामने के हालात जो हैं वो किस तरफ जा रहे हैं। तो पूरा मुल्क इस वक्त जनरल फैज़ हमीद के खिलाफ खबरें कर रहा है और दूसरी तरफ जनरल बाजवा के खिलाफ कार्रवाई होगी या नहीं होगी इस पर बात की जा रही है। और फिर जो तीसरी शख्सियत है साकिब निसार साहब जो इस वक्त लंदन में मौजूद हैं, आज भी हमारी उनसे बात हुई और उनसे ये तमाम सवाल जब किए गए तो उन्होंने इसका एक ही जवाब दिया कि वो 7 सितंबर को पाकिस्तान वापस आकर अता तारड़ ने जो इल्ज़ामात लगाए इसका बाकायदा तौर पर वो जवाब देंगे। फिर मैं आपको ये भी खबर दे दूं कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के 9 रहनुमाओं ने काजी साहब को ख़त लिख दिया है और ये 9 रहनुमा रजिस्ट्रार सुप्रीम कोर्ट को खतूत जो लिखे गए इनमें यह कहा गया कि उनको चीफ जस्टिस काजी फाइज ईसा की इलेक्शन ट्रिब्यूनल्स के सुनने वाले बेंच में शमूलियत पर तहरीरी एतराज़ दायर करने दें, क्योंकि ये लेकर गए थे दरख्वास्त नियाजुल्लाह नियाजी साहब गालबन और उनकी उस दरख्वास्त को एंटरटेन नहीं किया गया, वसूल नहीं किया गया। खतूत में पाकिस्तान जिन्होंने लिखे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जी रहनुमा राजा राशिद, हफीज़ शहरियार रियाज हैं, चौधरी नज़ीर हैं, हसन अदील हैं, नासिर अली ख़ान हैं, साद अली ख़ान हैं और शौकत मिर्ज़ा की जानिब से ये तमाम जो है खतूत लिखे गए हैं। और एडवोकेट ऑन रिकॉर्ड ने तहरीरी एतराज़ पर मबनी दरख्वास्त दायर करने से इनकार कर दिया है और मुतलका ब्रांच का मौक़िफ़ है कि इस नोयत की दरख्वास्त ज़ाती हैसियत में नहीं वसूल की जा सकती। खतूत में रजिस्ट्रार सुप्रीम कोर्ट से दरख्वास्त की गई कि मुतलका ब्रांच को हदायत जारी की जाए कि ज़ाती हैसियत में एतराज़ पर मबनी दरख्वास्त दायर करने दी जाए। अलीमा खान ने जी बहुत सख्त किस्म के सवाल किए हैं चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान से और फिर अलीमा खान का चीफ जस्टिस से सवाल ये है कि मैं चीफ जस्टिस से पूछना चाहती हूं कि 2 दिन पहले उन्होंने अलकादी ट्रस्ट केस में रिमार्क्स दिए और एक बिल्डर का जिक्र किया, वो बिल्डर मलिक रियाज है, तो चीफ जस्टिस मलिक रियाज को क्यों नहीं बुलाते? अब मसला ये है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जैसे ही सुप्रीम कोर्ट रजिस्ट्रार ऑफिस में चीफ जस्टिस के खिलाफ कोई शिकायत दर्ज करती है
تو رجسٹرار آفس کا عملہ شکایت درج کرنے سے منع کر دیتا ہے یا پھر درخواست وصول ہی نہیں کرتا۔ دوسری جانب عمران خان کے عدم اعتماد کے باوجود چیف جسٹس قاضی فائزی عیسیٰ صاحب خود کو پاکستان تحریک انصاف کے مقدمات سے الگ نہیں کر رہے۔ چیف جسٹس پہلے ہی 3 قومی اسمبلی کی نشستیں نون لیگ کے حوالے کر چکے، یعنی 3 تحفے دے چکے۔ بدلے میں انہیں کتنا بڑا تحفہ ملے گا اس کا انتظار وہ کر رہے ہیں، اور ان تمام نشستوں میں ری کاؤنٹنگ میں پاکستان تحریک انصاف کے امیدواروں کو بلایا نہیں گیا۔ یہ سب سے بڑی غلطی کی گئی۔ جب ری کاؤنٹنگ ہوتی ہے تو دونوں امیدواروں کو بلا کر ان کے سامنے ری کاؤنٹنگ کی جاتی ہے، لیکن یہاں پر ماجرا ہی کچھ اور تھا، اور یہ آئین شکنی اور جس طرح سے قانون کی دھجیاں اڑائی گئی، رولز کی دھجیاں اڑائی گئی، شاید قاضی صاحب جو ہیں اس وقت سو رہے تھے۔ انہی تمام نشستوں میں جتنے بھی ووٹ مسترد ہوئے وہ سارے کے سارے پاکستان تحریک انصاف کے کھاتے میں ڈال دیے گئے۔ یہ کیسے ممکن ہے کہ ری کاؤنٹنگ کی جائے، ایک جماعت کے سارے ووٹ جتنا مارجن آپ کو چاہیے تھا آپ نے ان کو مسترد کیا، اور دوسری طرف جو نون لیگ تھی ان کو آپ نے کلین چٹ دی اور ان کا ایک ووٹ بھی مسترد نہیں ہوا۔ بڑا آسان سا طریقہ جی، کسی بھی ووٹ جو پاکستان تحریک انصاف کے امیدوار کو ڈلا تھا اگر مہر بھی ڈبل کر دی جائے تو ووٹ ضائع ہو جائے گا۔ لیکن اب اس بات کا کیسے فیصلہ کیا جائے گا کہ یہ ووٹ پہلے سے ضائع تھا یا پھر بعد میں کیا گیا؟ تو یہ تمام طریقے اپنائے گئے اور اسی لیے پاکستان تحریک انصاف کے امیدواروں کو وہاں پر نہیں بلایا گیا۔ اب ایک طرف قاضی کو الیکشن کمیشن کے آئینی اختیارات نظر آ رہے ہیں، لیکن دوسری طرف انہیں یہ نظر نہیں آ رہا کہ الیکشن ٹریبونلز نے ہر حال میں 180 دن میں فیصلہ کرنا ہوتا ہے۔ ٹریبونل بنے ویورز 2 ماہ ہو چکے، لیکن ابھی تک کیسز میں کسی قسم کی پیش رفت نہیں ہوئی۔ میں آپ کو کچھ ہفتے پہلے جو بات ہوئی اس کی ایک شکل بھی آپ کے سامنے رکھ دیتا ہوں۔ جسٹس طارق محمود جہانگیری صاحب نے جب یہ کیس الیکشن ٹریبونل میں لگا اسلام آباد کی نشستوں کا، تو انہوں نے رولز پڑھنے کے لیے کہا الیکشن ایکٹ کے کہ آپ نے 180 دن کے اندر فیصلہ کرنا ہے، اور 180 دن کے اندر فیصلہ کیوں کیا جائے گا؟ کیونکہ اس وقت ڈیلنگ ٹیکٹکس اپنائی گئی اور اب 2 ماہ ہونے کو آئے ہیں ان درخواستوں کو لگے ہوئے، لیکن کوئی بھی الیکشن ٹریبونل اس وقت پاکستان کے اندر کام نہیں کر رہا، یعنی جان بوجھ کر اسے روکا گیا۔ اب بہترین موقع ہے اسلام آباد ہائی کورٹ کے چیف جسٹس کے پاس اور ان ججز کے پاس جو الیکشن ٹریبونل کے اندر ان کیسز کو سن رہے ہیں کہ وہ اپنے طور پر اس معاملے کو اٹھائیں، اور اگر 180 دن کے اندر یہ فیصلہ نہیں ہوتا تو الیکشن ٹریبونلز اور دیگر معاملات کے اوپر بھی ایک درخواست جو ہے وہ دی جا سکتی ہے، چونکہ انصاف کے تقاضے پورے نہیں کیے جا رہے۔ ویورز، یہ ہمارا آج کا شو تھا۔ اپنے کمنٹس ضرور بھیجیے گا، چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیں۔ اجازت دیجیے، اللہ کے پاس۔